کا ارادہ ہے کوئی مخصوص دعا کر کے اعتکاف میں داخل ہونا نہیں پڑتا ہے. یہ بات بہت ہوتی ہے کہ لوگ اعتکاف کے لیے جاتے ہیں اور پھر جو ہے اس کی خاص دعا پڑھتے ہیں, اعتکاف کی کوئی دعا نہیں, اس کی نیت ہے اور نیت دل کا ارادہ, اب ارادہ کیجیے اور اپنے اعتکاف کی جگہ پر جو ہے معتکف داخل ہو جائیں. اب اس کی مدت کتنی ہوں گی, تو یاد رکھیں اس کی مدت کے تعلق سے جو ہے یہ 10 دن کا ہو سکتا ہے جو سنت موقعدہ ہے, 20 دن کا ہو سکتا ہے جو آخری بار آپ نے کیا, اسی طرح آپ نے شوال میں کیا, اس کا مطلب یہ کہ رمضان میں بھی ہو سکتا ہے, غیر رمضان میں بھی ہو سکتا ہے, 10 دن کا بھی ہو سکتا ہے, 20 دن کا بھی ہو سکتا ہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے جو سوال کیا کہ میں نے ایک رات کے اعتکاف کی نظر مانگی تو آپ نے اجازت دی, تو پتہ چلا کہ یہ ایک رات کا بھی ہو سکتا ہے,